السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، فیض رضا یوٹیوب چینل میں آپ سبھی کو ایک بار پھر سے خوش آمدید۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں لمبائی بڑھانے کی دعا، لمبائی بڑھانے کا وظیفہ۔ دوستو، بہت پیاری دعا ہے، بہت پیارا وظیفہ ہے۔ اگر آپ کی لمبائی کم ہے، چاہے آپ لڑکا ہیں یا لڑکی، کوئی بھی اس وظیفے کو کر سکتا ہے، یا آپ کے بچوں کی لمبائی کم ہے تو آپ ان کے لیے بھی عمل کر سکتے ہیں۔ بہت پیارا وظیفہ ہے، اسے آخر تک ضرور دیکھیں، اس کی بالکل نہ کریں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیے بنا نہ جائیں، بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو پہلے سے ہی مل جائے۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک بھی کریں اور اپنے کچھ قریبی لوگوں میں شیئر بھی کر دیں۔ چلیے دوستو، شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ چلیے دوستو، ہم آپ کو بتاتے ہیں وظیفہ کرنے کا طریقہ، دھیان سے دیکھیے گا۔ آپ کو ایک بوتل میں تیل لے لینا ہے، کوئی سا بھی تیل آپ لے سکتے ہیں، چاہے سرسوں کا ہو یا پھر کلونجی کا تیل ہو، کوئی سا بھی تیل لے سکتے ہیں۔ زیتون کا تیل ملے تو وہ لے لے، وہ بہتر ہے۔ ایک بوتل میں آپ کو تیل لے لینا ہے، جو چھوٹی شیشی آتی ہے تیل کی وہ آپ لے لیں۔ اس کے بعد میں تین مرتبہ آپ کو درود پاک پڑھنا ہے۔ اول میں جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو وہ پڑھ لے، درود ابراہیم یاد ہے تو وہی پڑھے، اور کچھ بھی یاد نہ ہو تو صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پڑھ لے۔ اس کے بعد میں ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، اور 101 مرتبہ یا رحیم اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام آپ کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے، یا رحیم۔ یہ پڑھنے کے بعد آخر میں تین مرتبہ درود پاک پھر سے پڑھے، وہی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا۔ یہ وظیفہ کر کے تیل پر دم کر دیں۔ اب آپ کو کرنا یہ ہے کہ جس کے لیے کر رہے ہیں اس کے گھٹنوں پر مالش کریں، 5 منٹ تک اچھے سے روزانہ مالش کریں۔ دوستو، دن میں کسی بھی وقت آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی ضرور آپ کی لمبائی بڑھے گی اور آپ کو کامیابی حاصل ہوگی۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ وظیفہ آپ کو کتنے دن تک کرنا ہے، تو دوستو یہ وظیفہ آپ کو لگاتار 41 دن کی نیت سے کرنا ہے۔ پیارے دوستو، اس وظیفے کی ایک شرط ہے کہ اسے صرف 25 سال سے کم عمر کے لوگ ہی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کی عمر 25 سال سے زیادہ ہے تو یہ وظیفہ کام نہیں کرے گا، کیونکہ 25 سال کے بعد میں لمبائی نہیں بڑھتی ہے۔ تو اس عمل کو کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ کل ہم پھر سے حاضر ہوں گے ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اپنا خیال رکھنا اور دعاؤں میں یاد رکھنا۔